अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान फयाज़ वलाना और आप देख रहे हैं फयाज़ वलाना ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। एक नए वीलॉग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। गुज़श्ता रोज़ जिस तरह आपको बताया था कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की वारदातें मुसलसल जारी हैं और ये 8 फरवरी तक और उसके बाद जब इलेक्शन ट्रिब्यूनल के पास केसेस लगेंगे, शिकायत आएंगी, ये उस वक्त भी जारी रहेंगी, क्योंकि चीफ इलेक्शन कमिश्नर ऑफ पाकिस्तान राजा सिकंदर सुल्तान साहब ने अपने दिल में कुछ तहिया किया हुआ है। उन्होंने कुछ मामलात कहीं बताया जाता है कि कहीं तय किए हुए हैं और वो उन वादों की तकमील के लिए तमाम कवायद ज़वाबित को रोनते चले जाते हैं। जिस तरह आपको बताया था कि JUI के उम्मीदवारान, उनका इंतखाबी निशान तो किताब है, लेकिन वो अल कुरान के नाम पे अपने बैनर्स, पोस्टर्स, वॉल चॉकिंग कर रहे हैं और वोट भी मांग रहे हैं, जो कि सरियन इलेक्शन रूल्स की खिलाफ वर्जी है। आज एक और वारदात आपके सामने पेश करेंगे जो मुस्लिम लीग नवाज शरीफ ग्रुप ने की है। वो दस्तावेजी सबूत के साथ आपके सामने रखेंगे। फिर आपको बताएंगे कि इलेक्शन कमीशन को कहां कहां से शिकायत मिली और कौन से 2 हलकों के आरओज ने शिकायत की उन्हें तहरीरी तौर पर कि उनका इलेक्शन मैनेजमेंट सिस्टम काम नहीं कर रहा, जो मॉक ट्रायल किए गए हैं, लेकिन उन्हें डांट दिया गया और आइंदा हदायत की गई। उस पर भी बात करेंगे, क्या हदायत की गई उस पर बात करेंगे। फिर आपको बताएंगे कि एक वारदात हमारी वर्दी वालों ने सिविलियन के साथ की, क्योंकि उससे पहले सिविलियन ने जो पिछले 2018 के इलेक्शन में एक काम हुआ था, बारीक वारदात हुई थी, उसे रोकने के लिए कानून में अमेंडमेंट की थी। उसके जवाबी कार्रवाई हमारे वर्दी वालों ने क्या इस इलेक्शन में की है, अपना असर और रसूख इस्तेमाल करने के लिए, उस पर रोशनी डालेंगे। फिर आपको बताएंगे कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान आमिर फारूक साहब ने आज हंसी हंसी में क्या एतराफ़ किया कि धांधली कहाँ कहाँ हो रही है और कैसे हो रही है। हमारे साथ जुड़े रहें। और अगर आपने मेरा पिछले गुज़श्ता कल का वीलॉग नहीं देखा इलेक्शन कमीशन के हवाले से, या फिर मेरी जो गुफ्तगू थी शाहीन साहबाई साहब के हवाले से कि हमारी मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट के पास इस वक्त जिस सूरत हाल में वो फंस चुके हैं, इमरान खान की मकबूलियत का सामना करते हुए उनके पास कोई एग्जिट स्ट्रेटजी नहीं है। अगर वो देखना हो तो वापस मेरे यूट्यूब पे जाके जो पिछले गुज़श्ता 2-3 दिन के जो हमारे वीलॉग्स हैं वो देख लें, आपको काफ़ी जानकारी होगी कि इस इलेक्शन में हो क्या रहा है। चलें जी, फ्री एंड फेयर इलेक्शन नेटवर्क, फाफन जिसे मशहूर है, पाकिस्तान एक इदारा है जो पाकिस्तान में इलेक्शन के हवाले से एक नज़र रखा हुआ है। एक ऐसा इदारा है जिसे आप कह सकते हैं कि उनका पाकिस्तान भर में नेटवर्क है और उनके मुबस्सरीन काम करते हैं और अमूमी राय यही है कि वो गैर जानिबदार रिपोर्ट्स होती हैं। उनकी ताज़ा तरीन रिपोर्ट के मुताबिक उन्होंने बताया कि पाकिस्तान दुनिया की 5वीं बड़ी जमहूरियत बन गया है नंबर ऑफ़ वोट्स के हिसाब से। इस वक्त 12 करोड़ 80 लाख रजिस्टर्ड वोटर्स हैं पाकिस्तान के, जो 8 फरवरी को अपना हक़ राय दही इस्तेमाल करेंगे। गुज़श्ता इलेक्शन के नतीजे में 2018 से की निस्बत इस वक्त 2 करोड़ नए वोटर इंटर हुए हैं सिस्टम में, जिनमें से 1 करोड़ 25 लाख ख़वातीन हैं और 1 करोड़ मर्द हैं। तो इसका मतलब है ख़वातीन ने ज़्यादा अपने आप को रजिस्टर कराया है या वो उनकी तादाद ज़्यादा है, पॉपुलेशन उनकी ज़्यादा है। यानी हो, अगर हम एक तरफ तो हम दावा करते हैं कि हम दुनिया की 5वीं बड़ी जमहूरियत बन गए हैं, लेकिन जिस तरह के हमारे एक तासर ये मिल रहा है कि शायद पहले से फैसला हो चुका है कि मियां नवाज शरीफ साहब आ रहे हैं वज़ीर आज़म बन के 4थी दफ़ा और मुस्लिम लीग नून जीतने वाली है, और उसी तनाज़र में मुस्लिम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से बल्ले का इंतखाबी निशान भी वापस लिया गया। फिर इस तरह पकड़ दकड़ का जो सिलसिला है, शायद तकरीबन 30 to 40% तो उनके या अंडरग्राउंड इलेक्शन लड़ रहे हैं PTI के लोग आज़ाद हैसियत में, या फिर वो जेलों में हैं, जिस तरह यास्मीन राशिद हैं, आलिया हमजा हैं और कुछ कैंडिडेट हैं उनके जो जेलों में हैं और इलेक्शन लड़ रहे हैं। ये भी पता नहीं क्या सिस्टम है, शायद वो ये बावर कराना चाहते हैं कि नहीं नहीं हमने हर किसी को लेवल प्लेइंग फील्ड दी हुई है, लेकिन दी हुई नहीं है। और इसी सिलसिले में आज इस्लामाबाद चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस आमिर फारूक की अदालत में एक केस लगा हुआ था। शुएब शाहीन जो NA47 से कैंडिडेट हैं और NA48 से शायद अली बुखारी एडवोकेट हैं, उन्होंने शिकायत की हुई थी कि इस्लामाबाद में इंतज़ामिया, अब इस्लामाबाद वो शहर है जहाँ सारे इंटरनेशनल ऑब्जर्वर्स भी यहाँ ठहरे हुए हैं, कुछ सरीना में, कुछ मैरियट में, और इस्लामाबाद में उनका आना होता है। पहला पड़ाव उनका इस्लामाबाद होता है और फिर पूरे पाकिस्तान में वो घूमते फिरते हैं और अपनी रिपोर्ट्स तरतीब देते हैं। चीफ इलेक्शन कमिश्नर खुद यहाँ बैठते हैं। इलेक्शन कमीशन का सदर दफ्तर इस्लामाबाद में है। इस्लामाबाद इज़ द मोस्ट सिविलाइज सिटी। लेकिन वहाँ के जो PTI के हमायत याफ्ता कैंडिडेट हैं, उनको शिकायत थी कि यहाँ डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन और लोकल इंतज़ामिया और पुलिस हमारे साथ ज़्यादती कर रही है, हमारे लोगों को पकड़ दकड़ हो रही है। तो उन्होंने शिकायत की हुई थी इस्लामाबाद चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस आमिर फारूक साहब के पास। अब आज आखिरी दिन था, कंपेन आज रात 12 बजे ख़त्म हो जानी है कंपेन, लेकिन
عامر فاروق صاحب نے کمال مہربانی کرتے ہوئے آج انہیں عدالت میں بلا ہی لیا اور ان سے پوچھ لیا کیا مسئلہ ہے. وہاں انہوں نے ایس ایس پی آپریشنز کو بلایا ہوا تھا اور انہیں کہا کہ یہ کیا شکایت ہے, یہ کیوں کینڈیڈیٹ شکایت کر رہے ہیں. تو انہوں نے کہا حضور 112 کینڈیڈیٹ ہیں اسلام آباد میں, ان میں سے صرف 2 ہی نے تو شکایت کی ہے. اس پہ جسٹس عامر فاروق صاحب نے ایک شرمندگی ہنستے ہوئے کہا کہ انہوں نے ہی کرنی تھی اور کس نے کرنی تھی. وہ اس بات کا اعتراف کر رہے تھے بین سطور کہ ہاں یہ کمپلینٹ ہے اور ان کو ہی لوگوں کو تنگ کیا جا رہا ہے. یہ جو پاکستان تحریک انصاف کے حمایت یافتہ امیدوار ہیں شعیب شاہین رزاق صاحب اور دوسرے علی بخاری ایڈوکیٹ, ان کے ہی لوگوں کو تنگ کیا جا رہا ہے, انہیں ہی انتخابی مہم چلانے سے روکا جا رہا ہے, ان کے ہی لوگوں کی گرفتاریاں ہو رہی ہیں اور انہیں ہی شبہ ہے کہ پولنگ ڈے والے دن ان کی پولنگ ایجنٹس کو بھی اٹھا لیا جائے گا. ان کے علاوہ اور کس نے شکایت کرنی تھی؟ یہ جسٹس عامر فاروق صاحب تسلیم کر رہے ہیں اور انہوں نے ہدایات کی اس طرح نہ کیا جائے. لیکن حضور آج رات 12 بجے تو انتخابی مہم کلوز ہو جانی ہے اور علی بخاری ایڈوکیٹ نے وہاں عدالت میں کہا کہ اب جناب اگلا مرحلہ یہ ہوگا کہ ہمارے ایجنٹ اٹھائے جائیں گے. اس پہ کوئی احکامات نہیں دیے انہوں نے, لیکن انہوں نے ایس ایس پی آپریشن کو کہا کہ آپ ایک جینون آفیسر ہیں اس لیے میں نے آپ کو بلایا. اگر اب بھی یہ سلسلہ نہ رکا تو ہم پھر اگلی تاریخ پہ اسلام آباد کے آئی جی کو بلائیں گے اور چیف کمشنر کو بلائیں گے. حضور الیکشن تو 8 کو ہو جانا ہے, آپ کی اگلی ہیئرنگ کب ہونی ہے؟ بس ایسے ہی آپ کہیں کہ بس فار دا ٹائم بینگ وہ کہتے ہیں نا گونگلوں سے مٹی اتارنا, یہ گونگلوں سے مٹی اتار رہے ہیں ہمارے چیف جسٹس آف پاکستان جناب جسٹس عامر فاروق اسلام آباد والے. اس کے علاوہ ہمارا میڈیا ملا ہوا ہے میاں نواز شریف صاحب کے ساتھ. آپ کو دکھائیں گے کہ اسلام آباد کے سے ہی نہیں, اسلام آباد, لاہور, کراچی سے شائع ہونے والے, کوئٹہ کے ایک اخبار میں نے دیکھا ہے انہوں نے احتیاط برتی ہے, نہیں کیا, لیکن روزنامہ جنگ, روزنامہ ایکسپریس, روزنامہ دنیا, یہ 3 اخبار میں نے دیکھے ہیں, باقی اخبار میں دیکھ نہیں سکا, لیکن تینوں اخبارات دیکھے ہیں. آپ کو اسکرین پہ ہم دکھا رہے ہیں کہ ان کی آج کی جو ہیڈ لائنز ہیں, جس طرح میاں نواز شریف صاحب جس دن 21 اکتوبر کو پاکستان تشریف لائے تھے, لندن سے جب آئے تھے پلیٹلس اپنے پورے کروا کے, جب وہ لاہور تشریف لائے تھے اور مینار پاکستان پہ انہوں نے جلسہ کیا تھا, اس دن کے اخبارات آپ کو یاد ہوگا کہ پورے اخبارات کے فرنٹ پیج انہوں نے خرید لیے تھے اور جو ایڈ تھا, ہیڈ لائن ہوتی ہے, ہیڈ لائن کی سپیس بھی انہوں نے خرید لی تھی اور ہیڈ لائن اس طرح اخبار میں ایڈ اس طرح چھپوایا تھا کہ وہ لگتا تھا کہ وہ ہیڈ لائن ہے. وہی واردات آج ڈالی گئی ہے اور آج انہوں نے سرخی کیا لگائی ہے, نواز شریف وزیر اعظم, عوام نے اپنا فیصلہ سنا دیا. یہ آپ سکرین پہ دیکھ رہے ہیں, یہ الیکشن کمیشن آف پاکستان, اگر کوئی غیر جانبدار الیکشن کمیشن ہو تو وہ اس بات کا نوٹس لے کہ حضور کیسے فیصلہ سنا دیا. یہ اس لیڈ سے آپ تاثر یہ دے رہے ہیں کہ شاید یہ فیصلہ ہو چکا ہے اور عوام الیکشن کا نتیجہ آ چکا ہے اور عوام نے وزیر اعظم نواز شریف منتخب کر لیا ہے. آپ یہ لوگوں کو دھوکہ دے رہے ہیں. پہلی بات تو یہ ہے اخبارات والوں کی انتظامیہ کو شرم کا لفظ سخت ہو جاتا ہے, لیکن انہیں کوئی احساس نہیں ہے کہ وہ اپنی لیڈ اور سپر لیڈ ایک ایسی سپیس ہوتی ہے جس میں وہ اپنا مدعا بیان کرتے ہیں, اپنا اوپینین ایڈ, اپنا آئیڈیا دیتے ہیں اور اپنی خبر دیتے ہیں اور اپنی رائے کا اظہار کرتے ہیں, اپنے ریڈرز کے ساتھ انصاف کرتے ہوئے ایک رائے دیتے ہیں. لیکن میاں نواز شریف صاحب کیونکہ انہیں ہر چیز خریدنے کا شوق ہے, کہا جاتا ہے کہ ججز بھی خرید لیتے ہیں, کہا جاتا ہے کہ میڈیا کو بھی خرید لیتے ہیں, کہا جاتا ہے کہ وردی والوں کو, جرنیلوں کو بھی خرید لیتے ہیں, کہا جاتا ہے کہ جو ان کے راہ میں آتا ہے اسے یہ خرید لیتے ہیں. اس کا آج ثبوت یہ دیکھ لیں آپ سکرین پہ, آپ کو پاکستان کے 3 بڑے اخبار جنگ, ایکسپریس اور دنیا, اس کا فرنٹ پیج انہوں نے تقریباً خرید لیا, جس میں لیڈ انہوں نے ایڈ اس طرح لگائی. یہ بیسیکلی ایڈ ہے لیکن محسوس ایسے ہوتا ہے پڑھنے والے کو کہ شاید یہ لیڈ سٹوری ہے ان اخبارات کی. اب ایک عام آدمی جو صرف اخبار پہ تکیہ کرتا ہے, وہ اگر اخبار اٹھائے اور یہ لیڈ پڑھے تو وہ تو کہے گا کہ یہ فیصلہ ہو چکا ہے اور کل اس نے آرام سے جا کے ووٹ میاں نواز شریف صاحب کو دے دینا ہے, کیونکہ انہوں نے کہا نا ہم نے اخبار میں 1 دن پہلے دیکھ لیا تھا کہ یہ فیصلہ ہو چکا ہے. یہ 2 نمبری ہو رہی ہے جو شاید ہمارے عام لوگوں کو سمجھ نہیں آتی, لیکن یہ میڈیا ملا ہوا ہے. ہمارا مین سٹریم میڈیا سارا میاں نواز شریف صاحب کے ہاتھ میں ہے. آپ ٹیلی ویژن چینل آن کر کے دیکھ لیں, حالانکہ لوگ بہت کم دیکھتے ہیں, سوشل میڈیا پہ زیادہ ریلائی کرتے ہیں. لیکن جن لوگوں کے پاس سوشل میڈیا نہیں ہے وہ کیا کریں, انہوں نے تو ٹیلی ویژن دیکھنا ہے. وہاں مین ٹیلی ویژن پہ آپ دیکھ لیں جتنے وہاں ایکسپرٹ بیٹھے ہوئے ہیں سارے خیر سے ایک سائڈ پہ چل رہے ہیں اور سارے یہی تاثر دے رہے ہیں کہ بس میاں صاحب آ گئے اور میاں صاحب آئیں گے تو پتہ نہیں کیا ہو جائے گا. اس پہ میں ایک الگ ویلا کروں گا کہ ان تینوں کے جو انتخابی منشور ہے, میاں نواز شریف صاحب کا کہ پاکستان کو نواز دو, پاکستان پیپلز پارٹی کا کہ چنو نئی سوچ کو, اور پاکستان تحریک انصاف والوں کا کہ ووٹ کا بدلہ, ظلم کا بدلہ ووٹ سے. ابھی گزشتہ روز تقریباً اب تک 5 موک ٹرائل کر چکے ہیں الیکشن مینجمنٹ سسٹم جو 28 کروڑ میں الیکشن کمیشن آف پاکستان نے خریدا ہے, اس کے 5 موک ٹرائل کر چکے ہیں. موک ٹرائل ہوتا ہے ایک فرضی ایک پریکٹس کرتے ہیں, مشق کرتے ہیں. فرضی مشق کی ہے جو 2 دن پہلے وہ ناکام ہو گئی ہے. اس سے پہلے جو 4 کی تھیں وہ بھی
مختلف حلقوں سے ان کی شکایت آئی تھی، لیکن ابھی 2 ROs، ایک NA 197 کمبر شہداد کوٹ کے ریٹرننگ آفیسر اور ایک PS لڑکانہ کے PS 12 کے جو ریٹرننگ آفیسر تھے، ان دونوں نے شکایت کی کہ یہ الیکشن مینجمنٹ سسٹم کام نہیں کر رہا، اور ہم جس طرح آپ نتائج ہم چاہتے ہیں کہ ہم آپ تک پہنچا دیں، ہم نہیں پہنچا پائیں گے، یہ سسٹم ٹھیک نہیں ہے۔ انہوں نے تحریری شکایت کی، جس پہ بڑے خفا ہوئے ہمارے چیف الیکشن کمشنر راجہ سکندر سلطان صاحب، اور انہوں نے کہا کہ آئندہ آپ وہ ٹیلی فون لائن استعمال کریں جو شکایات درج کرانے کے لیے دی گئی ہے آپ کو۔ آپ ٹیلی فون کال کر کے اپنی شکایت بتائیں، تحریری طور پر نہ کریں، کیونکہ آپ تحریری شکایت کرتے ہیں تو وہ لیک ہو جاتی ہے اور میڈیا کے ہاتھ لگ جاتی ہے، اور پھر ہمارے الیکشن کا جو بھرم ہے وہ بھی ٹوٹ جاتا ہے۔ تو جناب یہ 28 کروڑ میں جو انہوں نے الیکشن مینجمنٹ سسٹم خریدا فرسٹ ٹائم، پرانے کو انہوں نے سائٹ پہ کر دیا کہ جی پچھلی دفعہ RTS بیٹھ گیا تھا، RMS بیٹھ گیا تھا، اس دفعہ انہوں نے یہ نیا EMS الیکشن مینجمنٹ سسٹم خریدا ہے، جو اب تک اس کی رپورٹس یہ ہیں کہ اس سے ریٹرننگ آفیسرز 859 ریٹرننگ آفیسرز ہیں وہ مطمئن نہیں ہیں۔ جی ہاں، ایک واردات اور یہ ہوئی تھی کہ پچھلے الیکشن میں، جب 2018 کے الیکشن میں، جسے دھاندلی زدہ کہا جاتا ہے بڑے حلقوں کی طرف سے، 2018 کے الیکشن میں وہاں جو فوج کے لوگ تعینات تھے ڈیوٹیز پہ، کاؤنٹنگ کے وقت بعد حلقوں سے یہ شکایت آئی تھی کہ وہ فوجی حضرات اندر چلے گئے تھے اور کاؤنٹنگ کے عمل میں انہوں نے اپنا جو بھی اثر و رسوخ استعمال کرنا چاہتے تھے یا کیا وہ وہاں موجود تھے۔ وہ شکایت پیدا ہوئی تھی کہ آرمی کے لوگوں کو جب صرف باہر نگرانی کے لیے لا انفورسنگ ایجنسیز کی ہیلپ کے لیے بلایا گیا ہے تو وہ اندر کاؤنٹنگ کے وقت ان کا کیا کام ہے، وہ اندر نہیں آ سکتے۔ اس کام کو روکنے کے لیے پچھلی جو ہماری اسمبلی تھی، قومی اسمبلی اور سینٹ، انہوں نے ایک لا پاس کیا اور کہا کہ آئندہ جب ووٹنگ ہوگی تو کسی بھی وردی والے شخص، خصوصاً پاک فوج سے جو لوگ ڈیوٹی پہ جاتے ہیں، وہ اندر کاؤنٹنگ کے وقت اندر موجود نہیں ہوں گے۔ یہ ایک راستہ روکنے کی کوشش کی گئی تھی کہ ہمارے جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے یا ان کے جو آگے وردی والے اسٹاف ہوتا ہے وہ کم از کم اثر انداز نہ ہوں ہماری کاؤنٹنگ پہ، لیکن وردی والے تو وردی والے ہیں نا، ان کے ہاتھ میں تو بڑی طاقت ہے۔ انہوں نے نیا طریقہ ڈھونڈا ہے۔ اس دفعہ الیکشن مینجمنٹ سسٹم جو ہے 859 ریٹرننگ آفیسرز کو ڈاٹا انٹری آپریٹرز دیے جا رہے ہیں۔ ہر ریٹرننگ آفیسر کو 2 سے 3 ڈاٹا انٹری آپریٹر دیے گئے ہیں، کیونکہ ایک کی اگر طبیعت خراب ہو جائے یا ایک نے بریک لینی ہو یا اس کو کوئی اور مسئلہ ہو تو 2 یا 3، کچھ میں 2 اور کچھ میں 3 ڈاٹا انٹری آپریٹر دیے گئے ہیں۔ تقریباً 3,500 ہزار ڈاٹا انٹری آپریٹر الیکشن کمیشن کو دیے گئے ہیں، اور ڈاٹا انٹری آپریٹر نادرا سے دیے گئے ہیں، اور آپ کو پتہ ہے نادرا کے چیئرمین جنرل صاحب ہیں۔ جی ہاں، اب اس وقت وردی میں نہیں ہوں گے، لیکن ہوں گے وردی والوں کے ہی لوگ جو کاؤنٹنگ میں ہی بیٹھے ہی نہیں ہوں گے، بلکہ پورا ڈاٹا ان کے ہاتھ میں ہوگا۔ وہ ڈاٹا انٹری آپریٹر ہیں، وہ جہاں چاہیں گے الیکشن کا رزلٹ آگے فارورڈ کریں گے، جہاں چاہیں گے وہ کہیں گے ٹیکنیکلی گلچ ہو گیا جی، ٹھیک کرتے ہیں، دیکھتے ہیں، پتہ نہیں وہ کہاں سے ہو کے ان کا رزلٹ پہنچے گا الیکشن کمیشن آف پاکستان میں، اور پتہ نہیں وہاں فارم 45 سے کہاں کیا آئے گا، آگے کیا پہنچے گا۔ یہ شکوک و شبہات ہیں جن کے امیدوار ابھی سے ذکر کر رہے ہیں۔ ایک اور بات وہاں یہ ہوئی ہے کہ پولنگ بوتھ، جو پولنگ کا ٹائم 8 سے 5 رکھا گیا ہے، کچھ حلقوں میں وہ ایکسٹینڈ کر سکتے ہیں، اگر وہاں لوگ لائنوں میں لگے ہوں گے تو 6 تک کیا جا سکتا ہے، میکسیمم 8 to 10 آورز کی پولنگ ہوگی۔ اب ٹوٹل جو نمبر آف پولنگ اسٹیشن بنائے گئے ہیں وہ 90,675 بنائے گئے ہیں۔ ایک تمام تاثر یہ ہے کہ ایک پولنگ اسٹیشن پہ جو قاعدہ قانون کہتا ہے 1200 سے زیادہ لوگوں کو اسائن نہیں کیا جانا چاہیے، 1200 سے زیادہ ووٹرز کو ایک پولنگ اسٹیشن پہ ووٹ کاسٹ کرنے کی اجازت ہونی چاہیے، اگر زیادہ ہوں تو پھر وہاں پولنگ اسٹیشن دوسرے میں شفٹ کیا جائے انہیں۔ لیکن اس کی خلاف ورزی کیسی ہوئی ہے کہ عام تاثر ہے کہ ایک پولنگ بوتھ پر 300 سے زیادہ لوگ ووٹ کاسٹ نہیں کر سکتے، اور ایک پولنگ اسٹیشن پر 4 پولنگ بوتھ ہونے چاہیے، لیکن ایسا نہیں ہے۔ اور اگر اس کیلکولیشن کو دیکھا جائے، اگر ایک پولنگ اسٹیشن پہ 1200 اور وہاں 4 پولنگ بوتھ ہوں اور ہر پولنگ بوتھ پہ 300 لوگ ووٹ کاسٹ کر سکیں تو تقریباً ہمیں جو ضرورت پڑتی ہے بندوں کی، اور اگر ایک بندہ ووٹ کاسٹ کرنے آئے اسے 1.5 منٹ کی کیلکولیشن کی گئی ہے تو 1 گھنٹے میں 40 لوگ ووٹ کاسٹ کر سکیں گے، اگر 1.5 منٹ میں ایک بندہ اپنا ووٹ کے پروسیس سے گزر جائے تو۔ حالانکہ 1.5 منٹ نہیں، 2 منٹ سے زیادہ ٹائم لگتا ہے، اگر وہاں سارا عملہ اپنا ایفیشینٹلی کام کر رہا ہو پھر بھی 2 منٹ سے زیادہ لگتا ہے، لیکن 1.5 منٹ کی کیلکولیشن کرنے سے بھی 40 لوگ 1 گھنٹے میں کور ہوتے ہیں، اور اگر 10 گھنٹے بھی کام کیا جائے تو 400 لوگ کور ہوں گے۔ اس لیے وہاں پولنگ بوتھ بہت سارے پولنگ سٹیشنز پہ 4 نہیں، کچھ پہ 2 اور کچھ پہ 3 بنائے گئے ہیں، جس کی وجہ سے ایک اندازہ ہے کہ شاید اس کیلکولیشن سے اگر 1,07,000 ہونے چاہیے تھے پولنگ بوتھ، 90,675 بنائے گئے، 16,000 کم ہیں، لیکن
पोलिंग बूथ, हर पोलिंग स्टेशन पे पोलिंग बूथ भी कम है और हर पोलिंग बूथ पे नंबर ऑफ पीपल भी वेरी कर रहा है, तो यकीनन तकरीबन 20 से 25 हज़ार पोलिंग बूथ कम है। इसलिए प्रॉपर तरीके से लोग वोट कास्ट नहीं कर सकेंगे, रश होगा। इसलिए लोगों को यह हदायत की जा रही है कि प्लीज़ सुबह सुबह उठें, सुबह सुबह जाएं, मत इंतज़ार करें किसी का कि आपको कोई किसी की सुजुकी आएगी, गाड़ी लेने आएगी। किसी ने नहीं आना, आपने खुद जाना है, क्योंकि आपके वोट के रास्ते में बहुत सारे इदारे, सरकारी इदारे, अफसोस से कहना पड़ता है, वो रुकावट है। वो नहीं चाहते कि पाकिस्तान के अवाम बाहर निकलें और अपनी मर्जी से अपनी राय का इजहार करें। आपने गुज़श्ता 5-6 सालों के दौरान जितनी महंगाई देखी, जितने मसाइल देखे, जो कुछ आपने लाकानूनीयत देखी, जो आपने देखा इमरान खान के साथ हो रहा है, जो शाह महमूद कुरैशी के साथ हो रहा है, जो परवेज इलाही के साथ हो रहा है, जिस तरह लोगों के कागजात नामजदगी छीने गए उनके हाथ के साथ, अगर आप एक एक मरहले पे जिस तरह अदालतें लगाई गई अडियाला जेल में, जिस तरह अनन फनन जरा की गई, 12-12, 14-14 घंटे लगातार केस चला के 2-2, 3-3 दिन में फैसले सुनाए गए, और जिस तरह माहिर कानूनदान बताते हैं कि इन केसेस में इतने ज़्यादा लेकूनाज हैं, इतनी खामियां हैं कि शायद ये हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में 1-1, 2-2 दिन भी सस्टेन ना कर सकें। लेकिन सिर्फ आपके दिलों में, आपके दिमागों में इमरान खान को और इमरान खान के साथियों को बुरा जाहिर करने के लिए ये जल्दी जल्दी फैसले सुनाए गए, ताकि आप बददिल हो जाएं और आप कहें कि इमरान खान तो अब आ ही नहीं सकता, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से बल्ला छीन लिया गया, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नहीं आ सकती, उनके उम्मीदवार आज़ाद हो गए हैं, अब वो पता नहीं कहाँ बिक जाएंगे, क्या होगा क्या नहीं होगा। वो बात की बात है, क्योंकि तहरीक इंसाफ वाले लोगों से कुरान शरीफ के, कुरान मजीद पे हल्फ ले रहे हैं। वो लें ना लें, लोग पहले भी तो सिंध हाउस में जाके बैठे थे, कितने थे? 10% थे, राजा रियाज जैसे, नवाब शेर वसीर जैसे। लेकिन राजा रियाज और नवाब शेर वसीर टिकट होल्डर होने के बावजूद अपने हल्के में बाहर निकल नहीं सकते। ये चीज़ें लोगों को पता है, जो नए अब मुंतखब होके आएंगे आज़ाद असीयत में PTI के, उन्हें पता है ये होगा। लेकिन आपका काम, आपके हाथ में वोट है, आपने वोट देना है। आप मुस्लिम लीग को देना चाहते हैं, सुबह सुबह जाएं, जाके दे दें। पीपल्स पार्टी को देना चाहते हैं, सुबह सुबह जाएं, लाइन में लगें, दे दें। आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को देना चाहते हैं, आपको चाहिए कि सुबह 7, 7:30, 8 बजे आप पोलिंग स्टेशन पे हों, वहाँ लाइन में लगें, वोट दे दें। वेट मत करें कि 3 बजे, 4 बजे, 5 बजे देंगे, क्योंकि आखिर में रश ज़्यादा हो जाना है। और जितने लोग उस टेरिटरी के अंदर लाइन में आके लग जाएंगे, वो तो वोट कास्ट कर सकेंगे, और वो भी प्रिजाइडिंग ऑफिसर और वहाँ के अमले की मर्जी है कि वो कितने कास्ट कराते हैं कि नहीं। कानून के मुताबिक जब एक बंदा लाइन में लगा होता है पोलिंग स्टेशन पे पहुँच के, उसे टाइम एक्सटेंड भी करना पड़े प्रिजाइडिंग ऑफिसर को, तो उन्हें करना पड़ता है। लेकिन हर प्रिजाइडिंग ऑफिसर फुल्ली इंचार्ज होता है। फौज के लोगों को कहा गया है कि आप पोलिंग स्टेशन से बाहर खड़े होंगे, लेकिन अगर प्रिजाइडिंग ऑफिसर ज़रूरत महसूस करे, लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन ऐसी बन जाए, तो वो उन फौज के बंदों को अंदर बुला सकता है हेल्प के लिए। लेकिन काउंटिंग के वक्त फौज के लोग अंदर खड़े नहीं हो सकते। यह नए कानून में तरमीम की गई थी। इसके साथ ही इजाज़त चाहेंगे अपना और अपने गिरदुनवा के लोगों का इसी तरह ख्याल रखिए जिस तरह आप चाहते हैं कि आपका ख्याल रखा जाए। इंशाल्लाह ज़िंदगी रही तो कल एक और व्लॉग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर होंगे, और मैं कोशिश करूँगा कि इलेक्शन वाले दिन हम लाइव ट्रांसमिशन करें। शाहीन सबाई साहब भी मेरे साथ होंगे और भी कुछ दोस्त होंगे। अपने इस चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप समझते हैं कि हम आपके दिल की बात करते हैं, आपसे मुराद अवाम है, मियाँ साहब मुझसे खुश नहीं हैं, तहरीक इंसाफ वाले ना पहले खुश थे ना आइंदा खुश होंगे, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वाले भी हमसे खुश नहीं होंगे। मुझे खुशी और रजामंदी चाहिए तो सिर्फ अपनी ऑडियंस की चाहिए, पाकिस्तान के अवाम की चाहिए, और स्पेशली पाकिस्तान के अंदर रहने वाले 25 करोड़ और पाकिस्तान से बाहर रहने वाले 1 करोड़ ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की खुशी चाहिए। अगर आप समझते हैं कि हम आपके दिल की आवाज़ आपके लोगों तक पहुंचाते हैं, हम आपके दिल की आवाज़, हम आवाज़ बनते हैं आपके दिल की, आपके ज़हन में जो कुछ चल रहा है हम उसे पब्लिक करते हैं, उसकी तशहीर करते हैं, और उसे ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक पहुंचाना चाहिए। तो आप इसे शेयर भी करें, लाइक करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें। इजाज़त चाहूँगा। अल्लाह हाफ़िज़।